गिरफ्तारियों, कंटेनर्स और रुकावटों से कुछ नहीं होने वाला। मुल्तान की सियासी तारीख में नया बाब रकम। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट अलायंस जारहियत के मुकाबले के लिए तैयार। गिरफ्तारी और पकड़ धकड़ के बावजूद हर सूरत में जलसा करने का ऐलान। लीडर्स और कारकुनान का हर हाल में जलसागाह पहुंचने का आज़म। ला कानूनियत और पुलिस गर्दी भी कुछ नहीं बिगाड़ सकती। मौलाना फजलुर रहमान का दो टोक ऐलान। पीडीएम रहनुमाओं की मुल्तान में बड़ी बैठक। जलसा ना कर सके तो जेलें भरेंगे। पीडीएम में शामिल तमाम जमातें एक ज़बान। बहुत जल्द इस्लामाबाद में लॉन्ग मार्च करने का ऐलान करने के हवाले से इंडिया भी दिया। यहाँ की हुकूमत और इंतजामिया की तरफ से ओछे हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। हुकूक की जंग लड़नी है, अवाम की जंग लड़नी है, और ये हरबे हम हर दौर में देख चुके हैं। जलसा किला कोहना कासम बाग पर होगा और तमाम क़ियादत वहां पर पहुंचेगी। शहर औलिया सियासत का मरकज बन गया। जिला इंतजामिया पीडीएम जलसे को नाकाम बनाने के लिए सड़कों पर मौजूद। कला कोहना कासिम बाग को चारों तरफ से ट्रॉलियां लगाकर बंद कर दिया गया। पुलिस की भी भारी नफरी तैनात। कला कोहना कासिम बाग को जाने वाली 6 सड़कें भी सील। घंटा घर को भी मुकम्मल तौर पर कंटेनर लगाकर बंद कर दिया गया। जलसा हर हाल में होगा और कला कोहना कासिम बाग में ही होगा। मुल्तान में चौधरी अब्दुल वहीद अराई के डेरे पर वर्कर्स कन्वेंशन। राना सनाउल्लाह की कारकुनान को घंटा घर में जमा होने की हिदायत। रोही से खुसूसी गुफ्तगू में कहा कि इंतजामिया इतनी अवाम को देखकर बुखला गई, जिसने गिरफ्तार करना है कर ले, गिरफ्तारियों की वजह से पीछे नहीं हटेंगे। हर रुकावट को दूर करेंगे और आपने भी कल हर गली मोहल्ले से आपने अपने साथियों को साथ लेके निकलना है और हमने का जो किला कुन्ना कासम पार्क है वहां पे पहुंचना है हमने। शहर औलिया में सियासत का अलौर रोशन। पीडीएम जलसे की कामयाबी के लिए जियाले पुरजोश। 53वें यौम तासीस के हवाले से मशल बरदार रैली। अली हैदर गिलानी के रोही से गुफ्तगू। कहा कि इंतजामिया जलसे को कभी नाकाम नहीं बना सकते। सिंध की बेटी आसिफा भुट्टो का भरपूर इस्तकबाल करेंगे। कल अगर इन्होंने कोशिश की कि आसिफा भुट्टो जरदारी के ऊपर शेलिंग करने की कोशिश की या किसी तरीके का क्रैकडाउन कल इन्होंने हमारे मेहमानों या वर्कर्स के ऊपर किया, तो एज अ मेज़बान हमारी गैरत इस बात का गवारा नहीं करेगी। और अगर इन्होंने हमारी गैरत पे आकर कोई चोट पहुंचाई और चैलेंज की हमारी गैरत को, जो कि हमारे मेहमानों की इज्जत से बढ़ के नहीं है, तो हम इस शहर का अमन, इस हुकूमत का अमन, इस हुकूमत की बुनियादें हिला देंगे। लाठी गोली की सरकार नहीं चलेगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की गिरफ्तारियों पर मुजम्मत। कहा सैयद कासिम अली गिलानी को खाने पीने और रास्ता मांगने पर गिरफ्तार किया गया। पुलिस ने कारकुनान पर तशद्दुद किया। कूफा की सियासत से मदीना की रियासत नहीं बन सकती। ट्विटर पैगाम में इंतजामिया को खरी सुनाई। गिलानी खानदान और अपने कारकुनान की गिरफ्तारी पर एहतजाज और मुजम्मत करते हैं। पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब के सदर और साबिक गवर्नर पंजाब मखदूम सैयद अहमद महमूद का ट्वीट। कहा कि हुकूमत बुखलाहट का शिकार है। सियासी मामलात को जमहूरी अंदाज में हल करने का मशवरा। हमारी नौजवान क़यादत आसिफा भुट्टो जरदारी भी होंगी और पीडीएम की बाकी क़यादत भी होगी, मरियम बीबी भी होंगी और मौलाना साहब भी होंगे और इंशाअल्लाह जलसा होगा, जलसा भरपूर होगा। जो पीडीएम का ऐलानिया है ठीक उसके मुताबिक होगा। ओछे हथकंडों ने मुल्तान को मैदान जंग बना दिया। पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमाओं की मुल्तान में प्रेस कॉन्फ्रेंस। मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात नफीसा शाह ने कहा कि कला कोहना कासिम बाग में पानीपत की जंग का समा था। पीडीएम जलसा 2 बजे होगा। अब जो कुछ हो चुका उसके बाद इंतजामिया से जलसे की इजाजत नहीं मांगी। पीपल्स पार्टी के दीगर रहनुमाओं ने भी गिरफ्तारियों की शदीद मुसम्मत की। कि लोअर गिर में कोरोना सो रहा था, सक्खर में कोरोना सो रहा था। सेलेक्टेड का कोरोना भी सिलेक्टिव है, उनके जलसों में, उनकी महफिलों में सो जाता है और पीडीएम की जहां कोई बात होने लगे वहां पे कोरोना एक्सपेंड होने लगता है। कला कोहना कासिम बाग में ही जलसा होगा। सेक्रेटरी जनरल पंजाब जमीयत उलमा इस्लाम मौलाना सफीउल्लाह की रोही से खुसूसी गुफ्तगू।
کہا کہ قافلہ مولانا فضل الرحمان کی قیادت میں جلسہ گاہ پہنچے گا. JUIFA کے کارکنان کو جامعہ قاسم العلوم ملتان پہنچنے کی ہدایت. ملتان میں ہونے والا جلسہ تاریخی ہوگا. سیکرٹری اطلاعات پنجاب نون لیگ اسما بخاری نے کہا کہ کنٹینرز اور دھرنوں کی پیداوار اب خائف ہے. کہا وہ جنہیں کنٹینرز دینے اور بریانی کھلانے کا شوق تھا اب منہ چھپاتے پھر رہے ہیں. لوگ اب آپ کی باتوں میں نہیں آنے والے. اس کو تو بڑا شوق تھا ہمیں کنٹینر دینے کا, ہمیں بریانی کھلانے کا, اب کیوں ڈر رہا ہے؟ اور میں وزیر اعظم سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ آپ گھبرا گئے ہیں. وزیر اعظم صاحب آپ پریشان ہو رہے ہیں اور وہ پوری دنیا, پورا قوم دیکھ رہی ہے. بہاولپور کے لیگی رہنماؤں کی بھی گرفتاری کی شدید مذمت. کہا کہ پولیس اوچھے ہتھ کنڈوں پر اتر آئی ہے. کارکنان کی گرفتاری کے لیے پولیس گھروں میں گھسی, چادر اور چار دیواری کی تقدس کو پامال کیا. کل سینکڑوں کارکن بہاولپور سے قافلے کی صورت میں ملتان پہنچیں گے. ادھر لیگی خواتین جلسے کے لیے پرچموں کی تیاری میں مصروف. ہمارا جلسہ حکومت کی بیساکھیاں بھی توڑ دے گا. صوبائی وزیر سندھ شہلا رضا کی روحی سے خصوصی گفتگو. کہا کہ حکومت بوکھلاہٹ کا شکار ہو چکی ہے. ہمارے کارکنان پکڑ دھکڑ سے ڈرنے والے نہیں. حکومت نے 1 روزہ جلسے کو 5 روزہ جلسہ بنا دیا. ہم گرفتاری سے ڈرنے والے نہیں. ملتان کا تاریخی جلسہ آج ہوگا. پیپلز پارٹی کے ڈویژنل سیکرٹری اطلاعات عباس گورشانی کی روحی سے گفتگو. میرے گھر پر پولیس نے چھاپا مارا. کارکن جلسے میں بھرپور شرکت کریں. ادھر لیا میں لیگی رہنما جلسے سے قبل گرفتاریوں کی مذمت. ہر صورت میں جلسہ گاہ پہنچنے کا اعلان. تمام رکاوٹیں توڑتے ہوئے ملتان پہنچیں گے. رحیم یار خان میں لیگی رہنماؤں کی پریس کانفرنس. سردار اظہر خان لگاری نے کہا کہ کوٹ افضل سے چنی گوڑ تک گرفتاریاں ہوئیں. ادھر بہاول نگر میں JUIFA کی گرفتاریوں کی شدید مذمت. جنرل سیکرٹری مفتی عبدالخالق مہار نے کہا کہ جلسے کو ہر صورت میں کامیاب بنائیں گے. PDM جلسے کو روکنے کے لیے بیوروکریسی بھی میدان میں. ایڈیشنل چیف سیکرٹری جنوبی پنجاب زاہد اختر زمان ملتان پہنچ گئے. زاہد اختر زمان کی زیر صدارت سرکٹ ہاؤس میں اجلاس. کمشنر DC اور RP ملتان نے موجودہ صورتحال پر بریفنگ دی. جلسے کو ناکام بنانے کا دباؤ. پولیس اور ملتان انتظامیہ حکومتی پارٹی کے بندوں کو ہی اٹھانے لگے. PTI یوتھ ونگ رہنما کو PDM رہنما سمجھ کر گرفتار کیا. ضلعی صدر اعجاز جلوہ کو کی گئی کال سوشل میڈیا پر وائرل. SHO نے بات سننے کی بجائے PTA رہنما کو خوب سلواتیں سنائی. یہ اعجاز بھائی یہ نا آپ یہ SHO صاحب سے بات کر رہے ہیں. جی کریں. سر میں کوآرڈینیٹر ہوں بہاڑی پولیس بھی PDM اراکین کو پکڑنے کے لیے حواس باختہ. تحریک انصاف کے چیئرمین آفتاب گجر کاؤنسلر سمیت دیگر کارکنان گرفتار. PDI کے ضلعی رہنماؤں کا اپنے کارکنان کی گرفتاری پر احتجاج اور پریس کانفرنس. جلسہ ملتان کو ناکام بنانے کے لیے ضلع انتظامیہ کی تیاریاں. سندھ سے آنے والے کارکنان کو کوٹ افضل بارڈر پر روکنے کا فیصلہ. سندھ پنجاب بارڈر پر کنٹینر لگا دیے گئے. پولیس کی بھاری نفری بھی بارڈر پر تعینات. آنے والی گاڑیوں کی مکمل چیکنگ. جلسے کو روکنے کے لیے حکومت اور PDM میں ٹھن گئی. حکومت نے جلسہ ناکام بنانے کے لیے تیاریاں شروع کر دی. ایمرجنسی پلان تیار. مختلف محکموں کے افسران نے بھی کمان سنبھال لی. اسٹیڈیم کے اطراف 3 ہیلی پیڈ تیار. محکمہ سول ڈیفنس کا بم ڈسپوزل اسکواڈ بھی تیار. DC آفس میں کنٹرول روم فائل کر دیا گیا. پیپلز پارٹی کا 53واں یوم تاسیس اور PDM کا جلسہ. ضلع انتظامیہ ملتان کا آج میٹرو اسپیڈو بس سروسز بند رکھنے کا فیصلہ. DC ملتان کے احکامات میٹرو انتظامیہ کو مراسلہ جاری. رحیم یار خان میں سیوریج مسائل سے ملے گی نجات. شہر کے مختلف علاقوں میں سیوریج پائپ لائن بچھانے کا سلسلہ جاری. سیاسی رہنماؤں اور ضلعی افسران نے ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا.
بھٹا مالکان ایسوسی ایشن کے مرکزی صدر شعیب خان نیازی کی رحمیار خان آمد ضلع میں پہلے زگ زیگ بھٹے کا افتتاح کیا۔ ادھر خانیوال میں بھٹا مالکان سے ملاقات کی، جدید ٹیکنالوجی پر منتقل ہونے والے بھٹوں کا معائنہ بھی کیا۔ ویلفیئر صادق آباد کے احسن اقدام 150 مستحق جوڑوں کی اجتماعی شادیوں کی تقریب، 9 بیاہتا جوڑوں کے لیے جہیز اور کھانے کا خصوصی انتظام۔ صدر الرحمان ویلفیئر فاؤنڈیشن عبدالوحید قریشی کا اگلے سال 200 جوڑوں کی اجتماعی شادیاں کروانے کا عزم۔ گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج میں کرونا بارے آگاہی سیمینار، ڈی سی ذوالفقار علی کھرل، ایم پی اویس خان دریشک سمیت اہم شخصیات کی شرکت، شرکاء نے کرونا وبا بارے آگاہی دی۔ اور نوابوں کے شہر میں چڑیا گھر میں بچہ پارٹی کی آمد، چڑیا گھر کی خوب تعریفیں کی، بچوں نے ہاتھی میرے ساتھی کا مطالبہ کیا، کہا کہ چڑیا گھر بھاولپور کا خوبصورت مقام ہے، ہاتھی آنے سے چڑیا گھر کی رونق بڑھ جائے گی۔